बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं हूँ उसवा साजिद, आपके साथ एक न्यू व्लॉग लेकर हाजिर हुई हूँ। मैंने कहा चलें, पकाने करने का तो चलता ही सिलसिला रहता है डेली रूटीन में, तो आज ज़रा घूमने चलें। तो आज मैं बड़ी प्यारी और अपनी फेवरेट जगह पे गई। तो जैसे ही शाम के टाइम हम निकले, हमें दिन को आपको पता है संडे के वही रूटीन, सुबह देर से उठना, फिर दिन को खाना वाना बनाते करते, तो हमारा टाइम तकरीबन 3-4 बज गए थे। तो हम फिर तैयार होके निकले। तो जैसे ही निकले तो शुक्र है आज संडे था, तो सड़कें काफ़ी सुनसान थीं और सुकून से हम ये देखें हम पहुंच गए मोवेनपिक, जो पहले शेराटन के नाम से मशहूर था, तो अब तो और ख़ूबसूरत इन्होंने कर दिया और इसका नाम मोवेनपिक। और दूसरा जो होटल है वो तो उससे भी ज़्यादा प्यारा है और वो है पीसी। और ये दोनों होटल मुझे बहुत प्यारे लगते हैं, बाहर से देखने में भी बहुत प्यारे हैं, अंदर तो अंदर हैं, बाहर से भी बहुत खूबसूरत हैं। तो ये हम सदर साइड पे मुड़ गए और ये हम सदर से गुज़रते हुए उसके जो है वो ज़ैनब मार्केट के सामने हम पहुँचे। तो हम लोग जो है वो ये यहाँ से गुज़रते हुए अब हम आगे पीएफ म्यूज़ियम की तरफ जा रहे हैं। तो अभी जो है वो आपको पता है कि संडे है और बाज़ार में थोड़ा सा रश था, तो अब ये हम थोड़ी ही देर में जो है वो हम पीएफ पहुंच जाएंगे। आप इतनी देर में जल्दी से जाएं, मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने प्यारों के साथ शेयर करें। तो ये देखें, आप जैसे ही हम लोग जो है वो टर्न हुए और ये पीएफ की अंदर हम पहुंच गए। और ये हम पार्किंग एरिया से थोड़ा सा पहले जैसे ही हम घुसे, और ये देखें बहुत ही खूबसूरत, नीट एंड क्लीन, और एयरफोर्स वालों ने बहुत अच्छे तरीके से इसको संभाला हुआ है। और सबसे अच्छी बात यह है कि ये बहुत खुली जो है और वसी जगह पर है और बिल्कुल कंजस्टेड नहीं है। और आपकी जो है मैंने देखा है कि कोई आप जो है वो अपर क्लास भी है, मिडिल क्लास भी है, लोअर क्लास भी है, तीनों हर तरह की आवाम वहाँ पाई जाती है। और सबसे अच्छी बात यह है कि वहाँ स्विंग्स भी हैं, म्यूज़ियम भी है, बड़ों के बैठने के लिए जगह भी है। और बहुत सारे लोग तो बाकायदा बसेस और जो है वो अपनी पूरी फैमिली के साथ और पूरी तैयारी के साथ आए हुए थे, यानी पूरा शाम उन्होंने यहीं गुजारनी थी। वो अपने बच्चों को झूले दिलवाएंगे, पीएफ में घूमेंगे फिरेंगे। जिन लोगों के घर ख़ास तौर पे कंजस्टेड होते हैं तो वो इन जगहों पर जाना ज़्यादा खुश महसूस करते हैं। तो ये देखें अब हम पहुंच गए बिल्कुल अंदर, और अब हम जो है वो कार पार्किंग एरिया में पहुंच गए। जैसे ही आपको पता है इतनी आवाम आई हुई थी कि पार्किंग का मसला बन रहा था। फिर हम ये देखें आप टिकट की जगह पे पहुंच गए और ये आप देखें हम अंदर जा रहे हैं। आप भी मेरी बात से एग्री करेंगे कि ये देखें कितना खूबसूरत, कितना साफ़ सुथरा, और इतनी अच्छी साफ़ सुथरी जो है वो घास लगी हुई थी कि आप उसके ऊपर बैठ सकते हैं। ऐसी नहीं है कि गंदी घास है और आपके कपड़े रफ़ हो जाएं। तो ये देखें बहुत ज़्यादा आवाम थी। अभी तो बल्कि 3-4 बजे का टाइम था, और अगर ज़्यादा होता है तो जैसे जैसे शाम ढलती है तो और ज़्यादा आवाम आ जाती है। तो ये देखें जो है खूबसूरत खूबसूरत जो है वो त्यारे जहाज़ हर तरह के जो है वो खड़े थे। और हमें इतना आइडिया नहीं है कि ये कौन कौन से थे, हमने इतना नहीं ज़्यादा पढ़ा, लेकिन बहुत खूबसूरत। और छोटे बच्चों के लिए तो मैं कहती हूँ सबसे खूबसूरत जगह है। आप बच्चों को लाजमी ऐसी जगहों पे लेकर जाएं। बच्चों को जहाज़ और गाड़ियाँ ये चीज़ें बहुत पसंद आती हैं। तो और सबसे अच्छी बात यह है कि आराम से आपका बच्चा जहाँ भी खेल रहा है, आपको ये टेंशन नहीं होगी कि आपका बच्चा गुम हो जाएगा। उसके बाद जो है वो जैसे ही हम थोड़ा सा राउंड लगाया, उसके बाद भूख लग गई। वैसे तो हम दोपहर का खाना खा कर गए थे, लेकिन मैंने कहा चलें थोड़ा सा कोई रिफ़्रेशमेंट कर लेते हैं। और जैसे ही जो है वो हम पहुँचे तो ये देखें ये दही भले, और साथ जो है वो पसंदीदा चीज़ गोलगप्पे। तो ये हमने थोड़ा सा, मैंने कहा चले खा पी लें। और ये देखें कितनी खूबसूरत साफ़ सुथरी जगह। और उसके बाद मैंने कहा चलें आपको झूलों वाली जगह पे लेकर चलते हैं। ये देखें, और ये देखें बोट वाला झूला तो बहुत ही मज़े का था, लेकिन मुझे तो देख कर चक्कर आ रहे थे। तो मुझे हाइट से थोड़ा सा है मसला। और ये देखें ये भी झूला, लेकिन इससे तो मुझे और डर लगता है क्योंकि ये एक जगह पे गिर भी गया था। और ये देखें ये जहाज़ की शेप के जो है वो स्विंग बने हुए। और ये देखें कितना खूबसूरत, बच्चे और बड़े दोनों एंजॉय कर रहे हैं। ये बर्गर वाले भाई खड़े थे, आप यकीन करें इनकी कीमतें तो आसमान पर थीं।
تو لیکن کیا کریں، لوگ بچوں کے ساتھ آتے ہیں اور بچے ضد کرتے ہیں، تو پھر لوگ اپنے بچوں کو خوش کرنے کے لیے کچھ نہ کچھ لے کر تو لازمی دیتے ہیں۔ یہ دیکھیں پاپ کارن وغیرہ، یہ ٹکٹ ہاؤس تھا، تو ہم ایسے ہی بس راؤنڈ لگاتے رہے اور تھوڑے بہت جھولے بھی لیے۔ یہ دیکھیں فلائنگ بس چل رہی تھی، تو یہ بھی جو ہے وہ بہت انجوائمنٹ والی جو ہے چیز ہے۔ اور یہ دیکھیں بیلون جو ہے وہ سوئنگ تھا، تو یہ بھی ایک دفعہ جب اوپر جاتا ہے تو لگ سمجھ جاتی ہے۔ یہ دیکھیں بس کس طرح اوپر کھڑی ہے، اور یہ اسی طرح یہ دیکھیں پورا ایریا جو ہے وہ سارا سوئنگ کا تھا۔ اور یہ سب سے چھوٹے بچوں کی فیوریٹ چیز ٹرین، جس میں نا چھوٹے بچے ڈرتے ہیں، اور یہ جو ہے انڈر 5-7 ایئرس کے بچے آرام سے بیٹھ کر یہ دیکھیں کتنا انجوائے کر رہے ہیں۔ اور مجھے تو ان کی ٹرین بہت پسند آئی اور بہت کلرفل ہے۔ اور یہ دیکھیں آکٹوپاس جو ہے وہ سوئنگ تھا، اور یہ دیکھیں کس طرح جو ہے وہ چل رہا ہے، اور کس طرح اوپر نیچے، اور بڑا ہی زبردست۔ اور کچھ لوگ جو ہے وہ کھڑے تھے اپنی باری کا انتظار کر رہے تھے، اور کچھ ان کے اپنی فیملی والے کھڑے تھے۔ تو یہ دیکھیں بچے جو ہے وہ سارے ہر جگہ عوام ہی عوام نظر آ رہی تھی، ایسے لگ رہا تھا کہ آج ہی آئے۔ یہ دیکھیں بیلونز والے جو ہے وہ سوئنگ یہ بھی چل رہا تھا، لیکن اس میں ذرا بچے کم ہی تھے، بڑے بھی۔ تو یہ دیکھیں اوپر نیچے جا رہا ہے لیکن عوام کم تھی اس میں۔ تو اس کے بعد یہ دیکھیں ڈاجنگ کار تھی، یہ تو جو ہے وہ ٹین ایجز بچوں کے لیے بڑی زبردست اور مزے کی چیز ہے۔ اور اس دن ہم گئے تو یہ دیکھیں ایک ایمبولینس بھی جو ہے وہ کھڑی تھی، پہلے ہم نے کبھی نہیں دیکھا، تو میں نے کہا چلیں اس کا بھی کلپ لے لیں۔ اور یہ دیکھیں صاف ستھری اور نیٹ اینڈ کلین جگہ ہے، یعنی آپ انجوائے کریں، کیونکہ گندی جگہ جا کر آپ کو لگتا ہے کہ پیسے آپ نے ڈبو دیے۔ تو کیونکہ جہاں بھی جائیں تو صاف ستھری جگہ ہو اور اچھی ہوادار، تو وہاں اپنا ہی مزہ ہے۔ تو یہ دیکھیں اب ہم جا رہے ہیں پی ایف میوزیم۔ چلو جی جہاز تے ویکھ لین، ہن چھوٹے چھوٹے جہاز بھی ویکھ لئیے، چلو اندر چلتے ہیں۔ لیکن اندر جیسے ہی گئے اف اللہ، اتنی گرمی اتنی گرمی، اے سی بند کیے ہوئے تھے شاید، یا کیا مسئلہ تھا، بہت زیادہ جو ہے وہ اندر حبس ہو رہا تھا، یعنی کھڑا نہیں ہوا جا رہا تھا۔ تو یہ دیکھیں کچھ جو ہے وہ یہ دیکھیں ان کے جو بھی ایئر فورس والوں کے ہیں چیزیں وغیرہ لگی ہوئی تھی ساری دیوار پر، اور چھوٹے چھوٹے جہاز بھی انہوں نے بنائے ہوئے تھے اندر میوزیم میں، کیونکہ بڑے تو باہر کھڑے کیے ہوئے تھے، اور چھوٹے چھوٹے جو ہے وہ بنا کر، اور جو بھی، اور درمیان میں یہ 3-4 بڑے بھی، یہ دیکھیں یہ چھوٹے چھوٹے یہ انہوں نے گلاس کے اندر لگائے ہوئے تھے۔ جو بھی ہمارے جو ہے وہ جہازوں نے جب وار وغیرہ ہوتی ہے، جو بھی مسئلے ہوتے ہیں، اس میں یہ انہوں نے بڑا اچھا اپنا اہم کردار ادا کیا تھا۔ تو یہ وہ سارے جہاز لگے ہوئے تھے، جس طرح اپنے دشمنوں کے ساتھ انہوں نے کیا، ان پہ جو ہے وار کیا۔ تو یہ سارا جو ہے وہ اسی طرح ہم لوگ، اب یہ تو بہت لمبی کہانی تھی تو ہم نے اتنا زیادہ وہ نہیں کیا، بس ہلکے پھلکے کلپس لیے۔ اور یہ اسی طرح یہ والا وہ طیارہ ہے جو پاکستان کا سب سے پہلا جو ہے مسافر طیارہ تھا، اور یہ جو ہے یہ دیکھیں کتنا خوبصورت اس وقت کے لحاظ سے، بڑا اچھا۔ اور یہ ساری ان کی جو بھی ان کی کارکردگی تھی ایئر فورس والوں کی، اور جس طرح انہوں نے یہ دیکھیں، سب سے اچھا جو ہے نا مجھے یہ لگا جو قائد اعظم صاحب کا فاطمہ جناح کا مجسمہ تھا، بہت پیارا لگا مجھے۔ اور یہ دیکھیں کتنا خوبصورت اور بڑا زبردست۔ اور یہ جو ہے ایئر فورس والوں کا یونیفارم، یہ بھی بڑا پیارا انہوں نے پہنائے ہوئے تھے۔ اور یہ دیکھیں ایئر فورس والے لیڈیز کے بھی دیکھیں جو ہوتی ہیں ڈاکٹرز و نرسز جو بھی، ان کے لیے۔ اور یہ قائد اعظم کی الگ سے پکچر ہے جو وہ کچھ پڑھ رہے ہیں، اور یہ اپنے طیارے کے ساتھ۔ تو یہ دیکھیں یہ اس طرح کے چھوٹے چھوٹے جہاز تو بہت زیادہ ان نے اندر لگائے ہوئے تھے۔ یہ دیکھیں سوئمر بھی دکھایا کہ کس طرح یہ پانی میں جاتے ہیں اور کیا ان کا ہے پورا۔ اور یہ دیکھیں یہ سارے جہاز ہی جہاز، ہم تو ایسے لگ رہا تھا جہاز ہی دیکھیں گے۔ یہ ٹرافیز ہیں ان کی ساری، اور جو بھی ایئر فورس والے حاصل کرتے ہیں، یہ جو بھی ان کے۔ اور یہ دیکھیں ہم باہر نکلے، سکون کا سانس لیا، ایسے لگ رہا تھا دم اندر گھٹ گیا ہے۔ تو یہ باہر نکلے تو ہم نے کہا چلیں ایک جو ہے چھوٹی سی اسٹریٹ بنی ہوئی ہے، فوڈ اسٹریٹ جسے کہتے ہیں، تو اندر بنی ہوئی تھی۔ اور جب ہم نے اس کے ریٹ پتہ کیے تو بہت زیادہ ایکسپینسو تھے، وہ جو چیز آدھی قیمت کی ملتی ہے ادھر 3 گنا اوپر تھی۔ تو یہ دیکھیں بہت خوبصورت تو واقعی ہی بنائی ہوئی تھی، ہر طرح کے برگرز اور باربیکیو، جو آئس کریم، گنے کا رس،
ہر طرح کے ڈرنکس، اور یہ چھوٹی چھوٹی جو ہے وہ لیڈیز کے لیے جیولریز، اور یہ آئس کریم، اور یہ سارا کچھ ہم دیکھ کے ہم واپس آئے۔ اور اب جو ہے ہم نے کہا کہ کافی ہم نے جو ہے وہ چل لی ہے، تو اب ہم تھوڑی دیر بیٹھیں گے۔ تھوڑی دیر بیٹھنے کے بعد ہم لوگوں نے کہا کہ اب تو یہ دیکھیں شام کو کتنا خوبصورت لگ رہا آسمان اور اس پر اڑتے ہوئے پرندے۔ تو یہ سارے کوے وغیرہ اور چیلیں جو ہے وہ یہ سارا کھانا پینا جو چل رہا ہوتا ہے، تو یہ سارا جو ہے وہ کھانے کے لیے یہ گھوم پھر رہے تھے، تو وہاں انجوائے کر رہے تھے کوے بھی۔ اور یہ دیکھیں اب ہم واپسی کا رخ کیا، کیونکہ ہمیں گھر جلدی واپس آنا تھا، چھوٹے موٹے کام تھے، تو ہم نے کہا چلیں اب ہم جو ہے وہ گھر کی طرف چلے۔ تو کافی ہم نے انجوائے کر لیا، اور جن پہ سوئنگ پہ بیٹھنا تھا ہم نے ادھر بھی انجوائے کر لیا، کھا پی بھی لیا، تو اب ہم نے کہا چلیں اب گھر چلیں۔ تو چلیں اب اسی کے ساتھ میرے چینل کو دیکھتے رہیے، لائک کریں، سبسکرائب کریں، اور اپنے پیاروں کے ساتھ شیئر کریں۔ چلیں اسی کے ساتھ اللہ حافظ۔